बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दबंग और मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में जिस मामले पे हम बात करने वाले हैं, मॉल रोड रावलपिंडी पर फायरिंग होती है। एक नौजवान आता है, वहाँ पर अंधाधुंध फायरिंग करना शुरू कर देता है, लेकिन बरवक्त सिक्योरिटी फोर्सेस हमारी एक्शन लेती हैं और उस जो शख्स है उसको हलाक कर दिया जाता है क्योंकि वो खुलेआम फायरिंग कर रहा था। लेकिन ये इससे भी बड़ी खबर इस वक्त ये सामने आ रही है कि जो शख्स हलाक होता है, जब देखा जाता है उसका सोशल मीडिया, उसके आईडी कार्ड, उसकी डॉक्यूमेंटेशन, जब तमाम मामला सामने आता है तो इंकशाफ ये होता है कि उसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था। उसके पिक्चर्स, उसके गले में झंडे, उसके बहुत सारी, उससे ये भी बताया जा रहा है कि गोलियां भी उससे बरामद हुई हैं और पार्टी परचम भी बरामद हुआ है और उसकी बहुत सारी पिक्चर। और ये ऐसा नहीं था कि कोई छोटा मोटा कारकुन था, अब डर वर के जो है वो, जैसे बहुत सारे लोग जो है वो घरों में बैठ गए हैं, दुबक गए हैं, ऐसा नहीं था, बल्कि ये एक सरगर्म कारकुन था। ऐसा क्यों हुआ है, ये मैसेज क्या जाएगा, इस सारे मामले पे बात करेंगे जी। सीनियर सियासी तज्ज़ियाकार फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं क्या हाल है? आई एम गुड सर। लेकिन ये अफसोसनाक खबर आई है। एक तो ये रावलपिंडी मॉल रोड पर फायरिंग होना कि एक शख्स आता है, अचानक से फायरिंग शुरू कर देता है, ये अफसोसनाक वाकया, और फिर जिसको हलाक कर दिया जाता है उसका ताल्लुक पीटीआई से निकला है। ये कितना बड़ा इंकशाफ सामने आया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें सिद्रा, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा अलमनाक जनाब ये वाक़या है। लेकिन इसके पीछे की वजूहात क्या है, इसकी कॉजेज़ क्या हैं, सही असल चीज़ ये देखने वाली है। हुआ ये कि कल जनाब वजाहत एस खान, जो एक भगोड़ा और मफरूर यूट्यूबर है, उसने कल वीलॉग किया और उसमें एक फ़ेक न्यूज़ चलाई। फ़ेक न्यूज़ ये चलाई कि मेरी GHQ के अंदर 2-3 अफसरान से बात हुई है, उन अफसरान ने मुझे इतला दी है कि मुबैना तौर पर जनाब बानी तहरीक इंसाफ को अडयाला जेल के अंदर कत्ल कर दिया गया। अल्लाह खैर, वो थंबनेल मेरी भी नज़रों से गुजरा सर, बिल्कुल ये बना, ठीक है ना। अब इस फेक न्यूज़ के ऊपर ये मोहम्मद हुसैन नामी जनाब खैबर एजेंसी का इनका कारकुन, कि जो इंतहाई एक्टिव कारकुन, पूरी लीडरशिप के साथ इसका रिलेशन, और अगली ब्रेकिंग सुन ले, इसके वजीर आला KPK सोहेल आफरीदी के साथ आज सुबह तक जनाब इसका राब्ता था। सही सही सही। रेगुलर वजीर आला से लेके आपके जनाब इकबाल अफरीदी, मैना खान अफरीदी और इन सारे जनाब लोगों के साथ था। अब वो जो वजाहत एस खान ने फेक न्यूज़ चलाई, उससे मुतासर होकर बिल्कुल जिस तरह 9 मई हुआ था, 9 मई भी इसी तरह फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडे के ऊपर मबनी खबरों की बुनियाद पे हुआ था। पिछले 4 साल से पाकिस्तान के अंदर नकद कोका की तहरीक के ऊपर फेक न्यूज़ का जनाब ढोल बजाकर पूरी पाकिस्तानी कौम को, और ख़ुसूसन जनाब PTI के कारकुनान को और उनकी जो 2nd और 3rd टियर की लीडरशिप है, उनको हरासमेंट और पैनिक का शिकार किया जाता है। सही। और करते कौन? वो जो बाहर बैठे हैं, जिनसे अब PTI भी ऐलान बरात करती है। शफी जान ने शहबाज गिल की क्लास ले ली, इसी तरीके से जनाब सुलेमान अकरम राजा, जनाब आदिल राजा की जनाब ढोल बजा रहे हैं, कोई किसी का कोई किसी का। लेकिन बदकिस्मती से उन लोगों को एजेंडा दिया होता है मोसाद ने और रॉ ने, और वो जनाब उस एजेंडे के मुताबिक ये फेक न्यूज़ चलाते हैं। और आज जो माल रोड के ऊपर वकूआ हुआ है, ये उसी का शाखसाना है। मैंने इस पर एक ट्वीट किया है थोड़ी देर पहले, मैंने कहा यार ये जो बंदा मारा गया है, इसके मरने का होली सोली बार जो है वो वजाहत एस खान के ऊपर है और इस फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा करने वालों पे है। तो मैं ये समझता हूँ कि इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, और इस एक वाक़े के ज़रिए से मैं मुस्तकबिल के अंदर ये जो 27 सितंबर है ना जी, इसके हवाले से कोई बड़े ही सीवियर किस्म के हालात देख रहा हूँ। चौहान साहब, मुझे लगता है चौहान साहब तो यह है कि बेल मंडेर नहीं चढ़ेगी, लेकिन खुदा न खास्ता इन्होंने जबरदस्ती बेल मंडेर चढ़ाने की कोशिश की जनाब PTI ने, तो बहुत बुरे हालात इनके लिए होंगे जो मैं बयान नहीं कर सकता।
ٹھیک چوہان صاحب، 27 ستمبر کو کیا ہونے جا رہا ہے، کیسے ہونے جا رہا ہے، مومنٹم بنے گا نہیں بنے گا، کیا کوئی نااہلی کا خطرہ ہے، اس سارے معاملے پہ ہم نے بات کرنی ہے. لیکن سر یہ جو ملزم ہلاک ہوا ہے محمد حسین، جس طرح سے وہ آیا، فائرنگ کی اور آپ نے تمام معاملے کو بیان بھی کیا ہے، یہ خوف و ہراس پھیلانا تھا یا پھر یہ اشتعال میں آ گیا کارکن اپنے طور پر؟ یہ کیا میسج کیا سمجھا جا سکتا ہے اس سے؟ اتنا 4 سال سے نا پاکستان کی عوام کے ساتھ اجیت دیول نیٹ ورک جو ہے انڈین را کا، وہ اس نقد کوکا کی تحریک کو اپنے ساتھ ملا کر، ان کی اوورسیز چیپٹرز کو ساتھ ملا کر، وہ جناب آپ کا جبران الیاس جو ان کا ہیڈ ہے اس کو ساتھ ملا کر یہ ہیجان انگیزی کریٹ کر رہے ہیں پاکستانی معاشرے میں. اور انسان ایک ایسا مخلوق ہے کہ سارا دن ہاتھ میں اس نے جناب موبائل پکڑا ہوا ہے، وہ جھوٹی خبریں دیکھ دیکھ کے کہ جناب بانی تحریک انصاف کو مار دیا گیا، اس کی آنکھ کو ضائع کر دیا گیا، اس کے ساتھ یہ کر دیا گیا، اس کے ساتھ وہ کر دیا گیا، پھر اس کو جناب ایک خدائی اوتار کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ کوئی وہ اللہ میاں کا خاص معاذ اللہ کوئی رشتہ دار ہے، وہ بڑا ہی اللہ کا ولی ہے، کوئی غوث ہے، کوئی کتب ہے، کوئی کلندر ہے، وہ جناب اولیاء سے بھی اوپر تر ہے، اس کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے، اس کے اوپر یہ ہو رہا ہے، اس کے اوپر وہ ہو رہا ہے، جیل میں اس کو کھانے کو کچھ نہیں دیا جا رہا، اس کو بھوکا ننگا رکھا جا رہا ہے. اب یہ ساری چیزیں بار بار دیکھ کے وہ جو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کے متعلق آپ اس طرح چلائیں گے، اس پولیٹیکل پارٹی کا جو کارکن ہوتا ہے، اور کارکنوں میں ذہنی طور پہ ڈسٹرب لوگ بھی ہوتے ہیں، بے روزگار بھی ہوتے ہیں، ذہنی طور پہ جناب کریک دماغ بھی ہوتے ہیں، آوازار لاچار لوگ بھی ہوتے ہیں، وہ پھر مینٹلی سائیکولوجیکلی ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ان میں سے کوئی نہ کوئی اس قسم کا ایکٹ کر دیتا ہے. صحیح. اب وہ کل وجاہت خان نے ایک خاص مقصد کے تحت جو اس کی ڈیوٹی لگائی گئی جماعت برطانیہ کی طرف سے کہ تم پاکستان کے اندر یہ لا لیسنس، ہراسمنٹ اور یہ پینک کریٹ کری رکھو، اور یہ 12 کا ایک ٹولہ ہے، 11-12 بندوں کا جو مفروروں کا ٹولہ ہے، وہ یہی کام کرتا ہے. اب دیکھیں نا پنجاب کالج جو تھا لاہور کا، اس کے حوالے سے وہ عمران ریاض یا نا وہ ٹکر کا آدمی گیلا تتر، اس نے کیا کیا؟ اس نے یہی فیک نیوز چلائی جناب بچی کے ساتھ فلاں ہو گیا، بعد میں جناب چیزیں ثابت ہوئی کہ کچھ بھی نہیں ہوا. 26 نومبر کے حوالے سے ان لوگوں نے ایک فٹ خون کی اے آئی کے ذریعے سے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے سے تصویریں اور ویڈیوز بنا کے چلائیں کہ جناب خون کی ندیاں بہا دی گئیں، اگلے دن جناب ڈیلیٹ کر کے بھاگ گئے. اب یہ ہزاروں پچھلے 4 سالوں میں فیک نیوز کے ذریعے سے یہ پاکستان کو ڈی مورلائز اور پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کر رہے ہیں. تو یہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے. چوہان صاحب، سر آپ کل بھی بڑا سوشل میڈیا پہ فوکس کر رہے تھے، سوشل میڈیا کے حوالے سے فیک نیوز، فیک اکاؤنٹس کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے. آج بھی آپ نے بتایا کہ کس طرح سے، اور واقعی یہ جو آپ نے مینٹل سٹریس کی بات کی ہے، مینٹل ہیلتھ کی بات کی ہے، یہ نہ صرف کہ پی ٹی آئی کے ورکرز کی بلکہ یہ پورے پاکستان کی ہی جو زیادہ تر آبادی ہے اس کی کوئی مینٹل ہیلتھ گڈ نہیں ہے، بلکہ بڑی پور مینٹل ہیلتھ کے ساتھ ہم اس وقت یہاں پہ زندگی گزارے ہیں. مجھے سر یہ بتائیے کہ اب اس سارے معاملے کا جو بھی فیک نیوز آتی ہے یا جن تھمبنیلز کا آپ نے حوالہ دیا ہے، تو سر جیسے ہی وہ سامنے آتا ہے ہمارے اداروں کے پاس کیا اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ فوری طور پہ ان چیزوں کو ڈیلیٹ کیا جا سکے، ان اکاؤنٹس کو اڑایا جا سکے اور فوری طور پہ ان کا سدباب کیا جا سکے؟ دیکھیں اس پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اداروں کو، اب دیکھیں ایف آئی اے ہے، این سی سی آئی اے ہے، اس طرح باقی انٹیلیجنس بیورو ہے، خفیہ ایجنسیز ہیں، وہ اپنا رول پلے کرتی ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ پاکستان کے خلاف ایک بڑی ہی عظیم الشان جنگ عظیم سوم صرف اور صرف پاکستان کے خلاف شروع ہوئی ہے. اس میں آدھی دنیا اس میں شریک ہے. میں بھی یہ بھی بتا دوں، دنیا کی ساری سپر پاورز اس میں شریک ہیں سوائے چائنا کے. ہر ملک حصہ بقدر جسہ اس وقت پاکستان کے خلاف اپنی کڑک نکال رہا ہے. اس میں جناب یورپین کنٹریز بھی ہیں، اس میں جناب نام نہاد سپر پاورز بھی ہیں، اس میں اسرائیل اور انڈیا تو کھلم کھلا ہے. اب ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے، ان کے پاس صہیونی طاقتوں کا کنٹرول ہے، ان کے پاس سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کی ایپس ہیں، ان کا کنٹرول ہے، ان کی جناب انٹرپرینورشپ ہے، اس کے تحت وہ پھر اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اب وہ ہزاروں کی تعداد میں لانچ کرتے ہیں بنڈل کے بنڈل. اب آپ دیکھیں نا، وہ ایک لڑکی پکڑی گئی تھی پی ٹی آئی کی، وہ بڑی پردے والی، بڑی سادہ سی چلی سی. جب این سی سی آئی والوں نے پکڑا
تو جناب ادھر سے ہی پھر پتا چلا کہ فیس بک کے اوپر 28 لاکھ فیک اکاؤنٹس جناب وہ چلا رہی تھی. لاکھوں 28 لاکھ بوٹس اکاؤنٹ. اور بوٹ اکاؤنٹس میں مختلف پریس کانفرنس کر کے پچھلے 4 سالوں میں بتا چکا ہوں اور مختلف ٹاک شوز میں. ایک بوٹ اکاؤنٹ کے ساتھ 500 سے لے کے 50,000 سے لے کے 5 لاکھ تک بھی اکاؤنٹ جو ہے اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں. صحیح. وہ بوٹ اکاؤنٹس میں جو سافٹ ویئر ہوتا ہے وہ پری ڈیفائنڈ ہوتا ہے. اس میں لکھ دیا جاتا ہے کہ تم نے فلاں ایشو کے اوپر پرو پی ٹی آئی اگر جناب آپ کی جناب کوئی پوسٹ آئے گی, آپ نے ٹھکا ٹھک اس کے اوپر کمنٹس بھی کرنے ہیں, لائک بھی کرنا ہے, اس کو ریپوسٹ بھی کرنا ہے. اگر آپ کی اینٹی پی ٹی آئی کوئی آئے گی, آپ نے اس کو بالکل کسی قسم کا رسپانس نہیں دینا, اور اس کے لیے پھر کمنٹس پہلے سے تیار ہیں, گالی گلوچ ننگی گندی گالیاں جناب وہ لکھ دی جاتی ہیں سینکڑوں کی تعداد میں کمنٹس اور ہزاروں کی تعداد میں. وہ آٹومیٹک اگلے 24 گھنٹوں میں اس جناب پوسٹ کے اوپر کہ جو پرو پاکستان ہوگی, اینٹی پی ٹی آئی ہوگی, اس کے اوپر آ جائے گا. اچھا, اسی طرح فوج کے حوالے سے کوئی کسی قسم کا پاک فوج کے حق میں آئے گی تو وہ بوٹ اکاؤنٹس جناب اس کے نیگیٹیولی اس کے اوپر جناب 24 گھنٹے کے اندر اپنا رسپانس دیں گے. انڈین را اور موساد اس وقت اسی ٹیکنالوجی الگوریدمز ہیں, اے آئی ہے اور جناب آپ کے لیے بوٹس اکاؤنٹ ہیں, ان کے ذریعے سے پوری پاکستانی قوم کے ذہنوں کو مفلوج کیے ہوئے ہیں. 9 مئی اسی کے سلسلے میں جناب آپ کا جناب نمو پذیر ہوا, اس کے بعد مختلف وقوعات دیکھ لیں, اسی طرح یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. لیکن اب آہستہ آہستہ ریاست ان کو کنٹرول کر رہی ہے, آہستہ آہستہ ان کو کرٹیل کر رہی ہے. صحیح. لیکن مقابلہ سخت ہے. چوہان صاحب مجھے سر یہ بتائیے, یہ ہم جس ہلاک ملزم محمد حسین کی جس کی بات کر رہے ہیں سر, ابتدائی طور پر پکچرز بھی سامنے آئی ہیں, پتہ چلا ہے کہ ایک پی ٹی آئی سیاسی جماعت کے ساتھ اس کا تعلق بتایا جا رہا ہے. ابھی مزید تحقیقات ہوں گی, بہت سارے معاملات ابھی مزید سامنے آئیں گے. سر اگر مزید چیزیں ثابت ہوتی ہیں, تحقیقات مزید جو ہے وہ گہرائی تک کی جاتی ہے, تو کیا اس سارے معاملے کا یا پھر اس ہلاک ملزم کا جو چیزیں ہیں, جو تحقیقات ہیں, وہ اثر انداز ہوں گی سیاسی جماعت پہ, پی ٹی آئی پر بھی, یا پھر جس نے کیا صرف اس کو مورد الزام ٹھہرایا جائے گا؟ اس کی ویڈیو اس وقت پوری مارکیٹ میں آ چکی ہے, سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا میں, پوری 2-2.5 منٹ کی, جس میں یہ ہر 26 نومبر کا ہو, 9 مئی ہو, مختلف قسم کے مظاہرے ہوں, مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز ہو, اس میں یہ دہشت گردی کرتے ہوئے جناب صاحب دکھائی دے رہا ہے. صحیح. ڈنڈا اٹھا کے, اسلحہ اٹھا کے, ٹھیک ہے جی, غلیلے اٹھا کے. تو اب اگر جب انویسٹیگیشن ہوگی تو اس میں سہیل آفریدی بھی پھنسے گا, مجھے تو لگتا ہے اس طرح. اور پھر جو پی ٹی آئی کا اقبال آفریدی سے اگر اس کا رابطہ ہوگا, مینا خان آفریدی سے ہوگا, یہ جتنے لوگوں کے ساتھ بھی اگر اس کے کوئی رابطے وغیرہ ہوں گے تو پھر وہ تفتیش کے جناب زیر تفتیش تو آئیں گے نا, اور پھر احتساب کا کدو کٹے گا تو پھر سب میں بٹے گا, تو ان ساروں میں پھر بٹے گا جناب, یہ سارے کے سارے زیر تفتیش تو آئیں گے. لیکن یہ ہے کہ 27 ستمبر کا بیڑا گر کر لیا انہوں نے, یہ ایک حرکت کر کے جناب. اور 27 ستمبر کے حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ اب انتہائی اسٹرکٹ قسم کی پالیسی, پہلے بھی جو میری انفارمیشن تھی جی کہ ریاست نے طے کیا ہوا تھا کہ ان کو پشاور سے ہی نہیں نکلنے دینا, اور میری تو انفارمیشن یہ ہے کہ اس دفعہ بیوروکریسی جو ہے کے پی کے کی اور پولیس اور انتظامیہ ہے, چیف سیکرٹری نے, آئی جی نے, ان ساروں نے ہاتھ کھڑے کر دینے ہیں. انہوں نے کہنا ہے کہ جناب وزیر اعلیٰ کو پاجن تسی جانو, تہاڈا کام جانے, اسی تہاڈی اتنے جائز ناجائز خواہشات پوری کرنا سے نہیں آئے, ہم سرکار کے نوکر ہیں. سرکار کی ہم نے عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اور ریاست کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہم نے یہ شعبہ اور یہ بیوروکریسی اور یہ انتظامیہ اور یہ جناب پولیس جناب جوائن کی ہے. ہم نے ناجائز خواہش احتجاج کا کیا بننا ہے اس پہ انالیسس کرتے ہیں. پہلے مجھے سر یہ بتائیے کہ کیا پنڈی اسلام آباد کی سیکیورٹی کمپرومائز نظر آ رہی ہے؟ کوشچن مارک لگ رہا ہے, کیونکہ چند روز پیچھے چلے جائیں, میرا خیال ہے کوئی 3 ہفتے پہلے کی بات ہے, گروپ کیپٹن, گروپ لیڈر جو تھے, ان کی ہلاکت سامنے آتی ہے. وہ کسی فیمیل کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایک نوجوان 18-19 سال کا بتایا جاتا ہے, وہ پسٹل نکالتا ہے, فائرنگ کر دیتا ہے, ان کی موقع پر جان چلی جاتی ہے. اب یہ دوسرا واقعہ, جی یہ انڈیویجول ایکٹس ہیں. جی جی بالکل, یہ آپ اس طرح نہیں کہہ سکتے. یہ جو ڈے ٹو ڈے آپ کے کرائمز ہوتے ہیں نا ہر سوسائٹی, ہر معاشرے کے اندر, یہ بنیادی طور پہ اس کے اندر آتا ہے. ہاں یہ والا وقوع جو آج ہوا ہے یہ تھوڑا سا الارمنگ ہے, ٹھیک, اور اس کے پھر رزلٹ بھی آپ کو انشاءاللہ جناب بڑے الارمنگ قسم کے اور بڑے زبردست قسم کے انشاءاللہ آپ کو نظر آئیں گے ریاست کی طرف سے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی طرف سے.
चौहान साहब, आपने कहा डे टू डे इवेंट है, लेकिन सर ये असलहा का जो एक्सेस है वो इतनी आसान है कि किसी के पास भी हो सकता है, किसी को भी मिल सकता है और वो इस तरह से जो है वो शहर में लेकर फिर भी सकता है, जबकि हम लोग देखते हैं जो दारुल हुकूमत की बात करते हैं, पिंडी की बात करते हैं, तो सर वहाँ पे बहुत सख्ती है। 99% हम सुनते हैं कि सिक्योर तरीन इलाके हैं वो। एक बात अपने ज़हन में सिदरा बैठा लो जी, जिसने क्राइम करना होता है उसका रास्ता दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। ठीक, जिस शख्स ने तय कर लिया हो ना कि उसने क्राइम कमिट करना है। अब आप देखें ना, अमेरिका हमसे सुपर पावर है साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर, हर फील्ड के अंदर हमसे कहीं आगे है। सही। 9/11 वहां पे हो गया, कोई रोक सका? आप बताएं। 9/11 के जितने दहशतगर्द थे सारों ने ट्रेनिंग जनाब अमेरिका के अंदर हासिल की थी, अमेरिका के अंदर। अब आप बताएं, अमेरिकन CIA के और FBI की जनाब नाक के नीचे ये सारी की सारी तैयारी होती रही। सही। फिर उनके पेंटागन पे हमला हो गया, फिर उनके एयरपोर्ट पे हमला हो गया, फिर उनके जनाब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हो गया। वो रोक सके? नहीं रोक सके ना। वजह ये है कि जिसने जुर्म करने की ठान ली उसको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन रियासतों का और हुकूमतों का और रूल ऑफ लॉ का पता चलता है कि उसके बाद रियासतें क्या करती हैं उस वाक़े के हवाले से, उसकी इन्वेस्टिगेशन के हवाले से, फिर उस क्राइम को परसू करके उसके एंड रिजल्ट पे पहुंच के उनके मुजरिमों को सजा देने के हवाले से ये चीज देखने वाली होती है। सही। इसमें हम कमजोर है, इसमें पाकिस्तान कमजोर है, इसमें पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है। इसके अंदर मेरी जाती राय में पाकिस्तान के हर कोने खुदरे में कुछ जनाब बैरूनी ताकतों के एजेंट्स बैठे हुए हैं जो जान के चीज़ों को लिंगर ऑन करते हैं, जो जान के चीज़ों को ख़राब करते हैं। अब देखें ना, तहरीक-ए-इंसाफ जजेस विंग बना हुआ था। सही। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी और हाई कोर्ट्स के अंदर भी, लाहौर हाई कोर्ट से लेके इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक। ये 26वीं और 27वीं तरमीम ना आती तो जनाब आपकी वो पंजाबी कहते हैं मौज मलंगा दी। यहाँ पे जनाब नकदा कोका की तहरीक पे लोग जनाब 10-10 जनाब चौहान साहब, आज प्रोग्राम के आगाज से नकदा कोका क्यों आपको याद आया जा रहा है? खैर है ना, मुझे ताजा सुन के तो नहीं आए। मेरा एक स्टाइल है, मेरी एक आदत है कि मैं एक बंदा या कोई ग्रोह अपनी किसी हरकत से बाज ना आए तो फिर मैं उसके हवाले से उसका एक जनाब नाम रख लेता हूँ। अब ये नकदा कोका के ऊपर नाचना शुरू किया इन्होंने, फखर से नाचते हैं ना। मैं तो नहीं किया ना, ये मैं तो नहीं नाम लाया, ये नाचते हैं। नकदा कोका का गाना लगने की देर होती है, इनका सलमान अकर राजा भी थर-थर। लेकिन चौहान साहब वो सब में फिर भुगता भी, फिर वो जिस सिंगर ने गाया उस बेचारे ने भी भुगता, पाबंदी भी देखी। अब हो गया ना, वो हो गया। वो मेरा दोस्त है, भाई है मलकू। अच्छा जी। उसने जब खाया ना गाना, दूसरा उसका पार्ट आया फौज के हक में, वो भी बताइए ना कौन सा आया। चौहान साहब वो भी तो बताइए ना, नकदा कोका तुसी। मैंने इसको फोन करके पूछा, मैं क्या उड़ रहा में? कहता यार नहीं, अच्छा उड़ वाकई रहा में। चले चौहान साहब, एक ब्रेक पे जाना है और उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान के लिए चीज़ें बेहतर ही रहें। लेकिन जब भी इस तरह का कोई भी सियासी जमात का कारकुन है वो इस तरह से बाहर निकलेगा, चाहे उसे सियासी क़यादत की जानिब से कोई शय मिली हो या फिर वो अपने तौर पे खुद ही उसका लहू जो है वो बहुत ज़्यादा गरमाया हो, वो रोड पे निकला हो या जो भी माइंड सेट रहा हो, लेकिन यकीनी तौर पर ना सिर्फ पाकिस्तान की बदनामी है बल्कि जो सियासी जमात है जिसका वो झंडा लेकर फिर रहे हैं, जिसके साथ वो पिक्चर्स बना रहे हैं, जिसके जलसों में नज़र आ रहे हैं, उसके लिए भी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। एक ब्रेक पे जाते हैं, वापस आते हैं, कुछ मज़ीद टॉपिक्स हैं उन पर बात हो।